الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، صبح کی نشست میں جس آیت سے میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا تھا وہی آیت آپ کے سامنے ایک مرتبہ اور میں نے پڑھی ہے۔ آج کی یہ جو مجلس ابھی منعقد ہو رہی ہے، اس مجلس میں ہم جس عنوان پہ بات کریں گے وہ عنوان ہے دعوت اللہ کے لیے علمی تیاری۔ سب سے پہلا اور بنیادی مسئلہ جو ہم اور آپ کو جان لینا چاہیے وہ یہ کہ یہ دعوت کا کام چاہے آپ غیر مسلموں میں جا کے کرنا چاہتے ہیں یا مسلمانوں کے درمیان آپ اللہ تعالیٰ کے دین کی تعلیمات عام کرنا چاہتے ہیں، دونوں ہی صورتوں میں یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ علم حاصل کریں۔ بغیر علم کے دعوت اللہ کا کام نہیں ہو سکتا۔ نہیں ہو سکتا کہ مطلب یہ ہے کہ آپ کر سکتے ہیں، یعنی آپ جائیں گے، لوگوں سے ملیں گے، بولیں گے، آپ بول سکتے ہیں، لیکن شریعت مطہرہ کی روشنی میں آپ ایسا کرنے کے مجاز نہیں ہیں، آپ کو اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ ایسا کام کریں۔ دعوت علم پر مبنی ہوتی ہے، بغیر علم کے دعوت اللہ کا کام نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس کے کئی وجوہات ہیں۔ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بہت سی ایسی وجوہات بتائی گئی ہیں کہ جن کی وجہ سے خیر کا یہ کام اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو علم حاصل کرنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس بات سے میں شروع کرتا ہوں۔ صحیح بخاری میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا، کہا باب العلم قبل القول والعمل وقول اللہ عز وجل فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں یہ باب، یہ عنوان مقرر کرتے ہوئے جو بنیادی مسئلہ بتایا ہے وہ یہ کہ باب اس مسئلے کے بیان میں کہ قول اور عمل سے پہلے علم کا مرحلہ آتا ہے۔ آپ دین کے نام پہ کچھ بولنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس کا علم ہونا چاہیے۔ آپ دین کے نام پہ کوئی عمل کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، اس مسئلے کا آپ کے پاس علم ہونا چاہیے۔ العلم قبل القول والعمل، اور اس کی دلیل دی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن مجید کی اس آیت سے جس میں اللہ نے ارشاد فرمایا فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا
آپ جان لیجئے، آپ علم حاصل کر لیجئے، آپ معلوم کر لیجئے کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی مستحق عبادت نہیں ہے، اس کا علم بھی حاصل کر لیجئے. واستغفر لذنبک، اور اپنے ذنب گناہ کے لیے استغفار کیجئے. یہ جو آیت ہے، اس آیت سے استدلال کرتے ہوئے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے شریعت مطہرہ کا یہ مسئلہ بیان کیا ہے کہ آپ جس چیز کی تبلیغ کرنا چاہتے ہیں، جو چیز آپ دنیا والوں کو دینے کے لیے نکلنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے آپ کو اس کا علم ہونا چاہیے. یہاں رک کر دو بڑی اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ، علم کسے کہتے ہیں؟ علم کسے کہتے ہیں؟ عرف عام میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی عنوان سے متعلق، کسی بھی سبجیکٹ سے متعلق، ٹاپک سے متعلق آپ کے پاس کچھ باتیں اکٹھا ہو جائیں، معلومات جن کو کہتے ہیں آپ کے پاس آ جائیں، تو آپ اسے علم سمجھتے ہیں. شریعت مطہرہ کی نظر میں علم اور معلومات میں بڑا فرق ہے، یاد رکھیے گا. علم ایک الگ چیز ہے، معلومات ایک الگ چیز ہے. علم کیا ہے؟ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے علم کی تعریف یعنی اس کا ضابطہ بتاتے ہوئے کہا ہے، ادراک الشیء علی ما ہو علیہ ادراکا جازما، کسی بھی چیز کے بارے میں اس کی اپنی حقیقت کے مطابق جانکاری حاصل کرنا، اور پورے یقین کے ساتھ اگر وہ جانکاری آپ کے پاس ہے تو اسے علم کہتے ہیں. کسی چیز کے بارے میں آپ کے پاس کچھ معلومات ہیں، یہ معلومات ہیں، لیکن ان معلومات میں سے جو معلومات واقعے کے مطابق ہیں، یعنی چیز جیسی ہے ویسی ہی معلومات، اس کی حقیقت سے موافقت کرنے والی، مطابقت کرنے والی بات اگر آپ کو معلوم ہے اور اس پر آپ کو پورا یقین ہے، اور یقین کی بنیاد آپ کا نفس نہیں بلکہ اس کی دلیل ہے، یقین کی بنیاد اس کا حوالہ ہے، یقین کی بنیاد اس کا ثبوت ہے، جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہونی چاہیے، کیا قرآن و سنت میں ایسا ہی حکم ہے؟ ہاں الحمدللہ. کیسے پتا ہے آپ کو کہ اسی کا حکم دیا ہے؟ قرآن کی فلاں آیت میں یہ بتایا گیا ہے، حدیث میں یہ بتایا گیا ہے، اور قرآن کی اس آیت کا، اس حدیث کا یہی معنی صحابہ تابعین تبع تابعین نے سمجھا ہے. اب کہتے ہیں آپ کے پاس اس چیز کا علم ہے، تو آپ یہ مسئلہ سب سے پہلے سمجھیں کہ علم الگ ہے، معلومات الگ ہیں، اور دعوت اللہ کے کام کے لیے آدمی کے پاس علم ہونا چاہیے. ہمارے اپنے نوجوانوں کا ایک بڑا مسئلہ کیا ہے معلوم ہے؟ بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے پاس دعوت کا شوق ہے، دعوت اللہ کی تیاری نہیں ہے. دعوت اللہ کا کام کرنے کا جذبہ ہے، اور اللہ کرے مخلص بھی ہوں گے، ان کی نیتوں میں شبہ کی بات نہیں، یقیناً اللہ کے نزدیک وہ مخلص بھی ہوں گے، مسئلہ اخلاص پہ بات کرنے کا نہیں. آپ مخلص بھی ہوں گے تب بھی آپ کو جس چیز کی آپ تبلیغ کرنے جا رہے ہیں اس کا علم ہونا چاہیے، اس کے بارے میں معلومات کافی نہیں، اس کے بارے میں آپ کی جنرل جانکاری، جنرل نالج آپ کی کافی نہیں ہے، آپ کو چیز کی حقیقت اس کی دلیل کے مطابق معلوم ہونا چاہیے. اس کو کہتے ہیں علم، اور دعوت کے کام میں قرآن و سنت کی یہ واضح بنیاد ہے، یہ سلف صالحین کے منہج کی بنیاد ہے کہ ہم کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں علم کی بنیاد پر کام کرتے ہیں. میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے آغاز میں پڑھی نا، اس میں اللہ نے یہی فرمایا، قل ہذہ سبیلی، اے اللہ کے نبی آپ ارشاد فرما دیجئے یہ میرا راستہ، ادعو الی اللہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتا ہوں، علی بصیرہ پوری بصیرت کے ساتھ، انا میں بھی، ومن اتبعنی اور میرے پیروکار میرے نقش قدم پر چلنے والے بھی. دعوت کا بصیرت سے تعلق، دعوت بصیرت پر ہوا کرتی ہے، اور بصیرت نام ہے علم کے کمال کا، علم کے اعلیٰ درجے کا، جہاں علم صرف معلومات کے درجے سے اوپر اٹھ کر علم کے درجے ہی میں نہ آئے بلکہ وہ علم آپ کی بصیرت کو روشن کر دے، آپ کے دل و دماغ کو نور الہی سے منور کر دے،
ایسی بصیرت کے حامل ہو کر دعوت اللہ کا کام اصل میں کیا جانا چاہیے۔ یہ قرآن و سنت کی واضح دلیل ہے۔ عربی زبان میں ایک مثل مشہور ہے، کہا جاتا ہے فاقد الشیء لا یعطی، آدمی کے پاس کچھ ہوگا تبھی تو وہ دے پائے گا۔ آپ اسلام کی تبلیغ کے لیے نکلیں، آپ قرآن و سنت کا پیغام عام کرنے کے لیے نکلیں، بڑے مبارک یہاں تک آپ، لیکن سوال یہ ہے کہ جس چیز کی تبلیغ کرنے نکلے ہیں اس چیز کے بارے میں آپ کی جانکاری کا معیار اور درجہ کیا ہے؟ کیا آپ واقعی معنوں میں اس کا علم رکھتے ہیں؟ بغیر علمی تیاری کے میدان میں اتر جانا یہ جو ہے جدید دور کے مشکلات اور مسائل میں سے ایک بڑا اہم مسئلہ ہے۔ دیکھیے ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والا حلقہ، ان میں یہ نوجوانوں کے اندر جو یہ مزاج پیدا ہوا اس کے پیچھے کئی وجوہات میں سے ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ لوگوں نے ایک تو تبلیغی جماعت سے کاپی کیا، بہت ساری چیزیں وہاں سے لیں۔ تبلیغی جماعت کا کام آپ جانتے ہیں، ہریانہ کے علاقے سے جو آپ کے میوات کا علاقہ، جماعت تبلیغی جماعت کا قیام جو عمل میں آیا اس کا پس منظر یہ تھا کہ میوات کے علاقے میں ارتداد کی لہر تھی، مسلمان دین سے مرتد ہو رہے تھے، ان کو دین پر واپس لانے کے لیے کام کر کیا گیا، جماعت بنائی گئی، یہ بنیادی مقصد تھا آپ اگر تبلیغی جماعت کی تاریخ جانتے ہیں۔ لیکن کام کرنے کا جو طریقہ تبلیغی جماعت نے عملاً اپنایا وہ کیا تھا پتہ ہے؟ بستی سے نوجوانوں کو، بزرگوں کو، شرابی کو، بے نمازی کو وہ بلا کر لے جاتے ہیں۔ جب آپ ان سے پوچھتے ہیں آپ کیوں بلا کر لے جاتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو ان کے ماحول سے باہر نکال کر لے جا کے سکھانا پڑھانا چاہتے ہیں، ہم ان کو بستی، ان کے اپنے جو گھر بار کا ماحول ہے اس ماحول سے نکال کے باہر لے جانا چاہتے ہیں اور پڑھانا چاہتے ہیں۔ لیکن عملاً جو کرتے ہیں وہ کیا، بستی سے باہر لے جانے کے بعد دوسرے تیسرے دن سے ان لوگوں کو بولنے کی عادی بنا دیتے ہیں، بولو آپ کچھ تو بولو۔ ان کے پیچھے ان کی اپنی سوچ یہ کہ آدمی بولنے لگے گا تو بولتے بولتے بہت ساری باتیں سیکھ بھی لے گا اور اپنی زندگی میں اصلاح بھی کر لے گا۔ یہ غلط طریقہ ہے۔ آپ اگر ان کی اصلاح کے لیے لے کر آئیں تو اہل علم کے ذریعے ان کی تربیت کرتے، اور اگر آپ ان کو مبلغ بنانا چاہ رہے ہیں تو پہلے ان کو علمی طور پہ تیار کر کے ان سے تبلیغ کرواتے۔ ہوا یہ وہ تبلیغی جماعت کی دیکھا دیکھی، ہمارے اپنے بھائیوں میں سے بھی بہت سارے حضرات نے کیا کیا، وہ غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کا کام کرنا چاہتے ہیں، جذبہ شوق ہے، اس شوق میں میدان میں آ جاتے ہیں حالانکہ ان کی تیاری پوری نہیں ہے۔ صبح کی نشست میں نے ایک مسئلے کی طرف اشارہ کیا تھا، ہم نے بہت سارے ایسے بھائیوں کو دیکھا ہے جو بھائی جذبہ رکھتے ہیں، کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کی تیاری کیا ہے؟ میں نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے دو لیکچر تھے، پہلا لیکچر تھا مختلف ادیان میں خدا کا تصور، دی کانسیپٹ آف دا گاڈ ان دا میجر ریلیجنس ایک، اور دوسرا تھا مختلف ادیان میں ملتی جلتی تعلیمات، سملارٹیز بٹوین اسلام، ہندوازم اینڈ کرسچینٹی۔ یہ دو لیکچر بہت زیادہ پاپولر ہوئے، بہت زیادہ عام ہوئے، کئی نوجوانوں کی علمی تیاری یہ ہے یہی دو لیکچر سنیں، اس میں انہوں نے مختلف مذاہب کی کتابوں کے جو حوالے دیے ہیں ان کو یاد کر لیا اور اسی کی بنیاد پر دعوت اللہ کے میدان میں کود پڑے۔ یاد رکھو ایسے نہیں ہوتا دعوت اللہ کا کام، دعوت اللہ کا کام ایسے نہیں ہوتا۔ آپ میدان سے دعوت کا کام اس انداز میں نہیں سیکھ سکتے، میدان سے آپ کو ہو سکتا ہے عمل کرنے کا جذبہ ملے، کام کرنے کا شوق پیدا ہو، کسی کو دیکھ کر آپ کو بھی خواہش ہو کہ میں بھی ایسا خدمت کرنے والا بنوں، آپ کے دل میں جذبہ پیدا ہو سکتا ہے۔ لیکن اس جذبے کی تسکین کیسے ہوگی؟ آپ کو علم حاصل کرنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا کہ یہ دین کا کام ہے تو اسے کیسے میں انجام دوں۔ صبح کی نشست میں نے یہ بات بھی دہرائی تھی کہ دعوت اللہ کا جو کام ہے یہ اللہ کی عبادت ہے، اور عبادت میں دو شرطیں پائی جانی چاہیں، ایک اخلاص ہو اور دوسرا سنت سے موافقت اور متابعت پائی جائے۔
آپ کو اگر علم نہیں ہے تو آپ کو کیسے اس کا پتہ کہ آپ جو کام کر رہے ہیں اس کام میں آپ سنت کے موافق کام کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی کیسے چلے؟ یہ عبادت، اور عبادت علم کی بنیاد پر کی جاتی ہے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین منعم علیہم، جن پر اللہ کا انعام ہوا ان کا جو راستہ وہ صراط مستقیم ہے، اور ان کا جو راستہ ہے وہ مغضوب علیہم اور ضالین دونوں کے راستوں سے جدا. مغضوب علیہم علم رکھتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے، اور ضالین عمل کرتے ہیں لیکن اس کا علم نہیں رکھتے. صراط مستقیم ان کا راستہ ہے جو علم کے ساتھ عمل کرنے والوں کا راستہ، جو علم کے ساتھ عمل کرتے ہیں ان کا راستہ صراط مستقیم ہے. اور آپ دعوت اللہ کے نام پر کام کرنا چاہتے ہیں تو پھر ظاہر بات ہے کہ المنعم علیہم صراط مستقیم اس راستے پر چل کر آپ کو کام کرنا ہوگا، علم آپ کو حاصل کرنا ہوگا. دیکھیے دعوت اللہ میں علمی تیاری کیوں ضروری ہے، ایک سیدھی اور موٹی بات آپ کو بتا دیتا ہوں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے جو چیز اتاری گئی ہے وہ آپ پہنچا دیجئے. آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے جو چیز اتاری گئی ہے وہ آپ پہنچا دیجئے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک آدمی جب تک یہ نہیں جانے گا کہ اللہ نے اپنے رسول پر کیا چیز اتاری ہے تو کیا پہنچائے گا؟ ظاہر بات ہے وہ اپنے دماغ کی بات پہنچائے. آپ کو پتہ نہیں ہے، علم اگر نہیں ہے آپ بولنے لگیں گے، آپ کھڑے ہو جائیں گے، آپ لوگوں کے سوالات کے جواب دینے لگیں گے، لوگوں کے اشکالات کا ازالہ کرنے پہ آئیں گے، آپ کا اعتماد اور دار و مدار اپنی سوچ پر ہوگا، اپنی سمجھ پر ہوگا، اپنے خیالات پر ہوگا. اور دعوت اللہ اب اس چیز کا نام نہیں ہے. دعوت اللہ نام ہے اس بات کا کہ آپ جو چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتاری گئی ہے وہ آپ پہنچائیں، اللہ کی نازل کردہ شریعت کو لوگوں تک پہنچائیں، اللہ کے دین کو لوگوں تک پہنچائیں. یہ اصل میں تبلیغ ہے، یہ اصل میں دعوت ہے، یہ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوگوں کو بلانا ہے. ہمارے آپ کے سماج میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، لوگ کسی بھی مسئلے کی فضائل یا اس کے اہمیت سنتے ہیں، جذبہ پیدا ہوتا ہے ہم یہ کریں گے. بہت اچھی بات، یہ بہت اچھی بات ہے کہ کسی بھی اچھائی کا تذکرہ سن کر آپ کے اندر تحریک عمل پیدا ہو، آپ کے اندر عمل کا جذبہ پیدا ہو، یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن قرآن میں جیسے کہا گیا نا کہ وقت البیوت من ابوابها، گھر میں آنا ہے تو گھر کے دروازے سے آنا سیکھو. گھر میں آپ آنا چاہتے ہیں تو گھر کا ایک دروازہ بنا ہوا ہے، اور گھر کے دروازے سے جب آپ داخل ہوں گے تو گھر والے کہلائیں گے. آپ جب اس میدان میں آنا چاہتے ہیں تو سیکھنے کی کوشش کیجئے. اور ایک بڑی اہم بات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی ہی مشہور حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ ایک آدمی لا علمی کے ساتھ، یعنی آدمی کو معلوم نہیں قرآن میں اس مسئلے میں کیا لکھا ہے، حدیث میں اس سلسلے میں کیا بتایا گیا ہے، آدمی کو معلوم نہیں، وہ اپنے طور پر کچھ بھی ہانک دیتا ہے، بتا دیتا ہے، اپنی طرف سے کچھ بھی لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے مطابق اس آدمی کا جواب صحیح بھی ہوگا، شریعت مطہرہ کی نظر میں وہ آدمی پھر بھی غلط ہوگا. یعنی آپ نے دین کے نام پہ کوئی بات بتائی اور آپ کی بات صحیح ہے، لیکن آپ نے جب یہ بات بتائی تو آپ کو اس بات کا علم نہیں، اس بات کا علم نہیں، لا علمی کی بنیاد پر آپ نے وہ بات بتائی، آپ کی بات شریعت کے عین مطابق بھی ہوگی، آپ بہرحال اللہ تعالیٰ کے پاس مؤاخذے سے نہیں بچیں گے. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. آپ نے ارشاد فرمایا القضاۃ ثلاثہ، قاضی تین قسم کے ہوتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا قاضیوں کی تین قسمیں، پھر ان کی تفصیل بیان کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا اثنان فی النار و واحد فی الجنہ،
ان قاضیوں میں سے دو قسم کے قاضی جہنم میں جائیں گے اور ایک قسم کے قاضی جنت میں جائیں گے۔ اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، پہلا جو جنت میں جائے گا وہ جو حق بات کو جانتا ہو اور حق بات کے مطابق فیصلہ کرتا ہو، حق بات جانتا ہے کہ یہ حق فلاں کا ہے، اسی کے حق میں فیصلہ کر رہا ہے، یہ جنت میں جائے گا۔ بات واضح ہے کہ اس نے صحیح بات جانی، صحیح بات کے مطابق فیصلہ کیا، جنت میں جائے گا۔ باقی دو جو جہنم میں جائیں گے ان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو قاضی ایسے جو جہنم میں جائیں گے، پہلا ان میں سے، ان دو میں سے پہلا وہ ہوگا جو حق بات کو جانتا ہے، ولم یقضی بھی یا قضا بخلافی، اس حق کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا، اس کے برخلاف جا کر فیصلہ کرتا ہے۔ پتہ ہے کہ حق فلاں کا بنتا ہے لیکن فیصلہ اس کے حق میں نہ دے کہ دوسرے کے حق میں دے دے، فیصلہ اس کے حق میں نہ دے کہ کسی اور کی مصلحت کو مقدم کر لے، کسی اور کا لحاظ کر لے جائے، کہا یہ جہنم میں جائے گا، غلط فیصلہ کر رہا ہے، غلط فیصلہ کر رہا ہے نا، یہ جہنم میں جائے گا۔ لیکن تیسری بات جو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی وہ سمجھنے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیسرا آدمی وہ جو نہیں جانتا کہ حق کس کی طرف ہے، ادھر ہے یا ادھر ہے، فقضا بھی، پھر بھی وہ فیصلہ کرتا ہے، یعنی اسے معلوم نہیں ہے کہ حق ادھر بنتا ہے کہ ادھر بنتا ہے لیکن فیصلہ کر رہا ہے۔ نوٹ کرنے کی بات، حدیث کے الفاظ میں یہ اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا لا علمی میں غلط فیصلہ کرتا، یہ نہیں کہا اللہ کے نبی نے، اللہ کے نبی نے کہا نہیں جانتا اور فیصلہ کرنے پہ آتا ہے، ایسا قاضی بھی جہنم میں جائے گا۔ اہل علم نے یہی سے یہ مسئلہ مستنبط کیا، دین کے بارے میں آپ کو معلوم نہیں ہے کہ یہاں اللہ کا حکم کیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہدایت کیا ہے، آپ اپنی طرف سے اسے بیان کرنے پہ آ جاتے ہیں تو قطع نظر اس سے کہ آپ کا جواب صحیح ہے کہ غلط ہے، آپ بہرحال غلط ہیں، آپ بہرحال غلط ہیں اور اللہ کے پاس آپ کی پوچھ ہوگی۔ اسی لیے یہ بات یاد رکھیے گا، آپ میدان دعوت میں کام کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو علم حاصل کرنا پڑے گا، اور یہ علم اہل علم کے پاس بیٹھ کر حاصل کیا جاتا ہے، علم اہل علم کے سامنے زانوئے تلمذ تہ کر کے حاصل کیا جاتا ہے۔ بہت سارے احباب ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ میری اپنی سیلف اسٹڈی، یعنی میرا ذاتی مطالعہ بہت زیادہ ہے، میں بہت ساری چیزیں پڑھ چکا ہوں۔ اہل علم کی نظر میں ایسا علم معتبر نہیں ہوتا، ایسا علم معتبر نہیں ہوتا جس میں بندہ خود اپنی طرف سے پڑھ لے اور اپنے آپ کو کہے میں علم والا ہو گیا، کہا نہیں، علم کے لیے اہل علم کے سامنے زانوئے تلمذ طے کرنا اور اس کے بعد وقت کے اہل علم کی طرف سے گواہی ملنا کہ آپ اس کے اہل ہیں کہ لوگوں کو آپ پڑھا سکتے ہیں، سکھا سکتے ہیں، تب جا کر آپ لوگوں کو علم دینے کے قابل ہوتے ہیں۔ آپ یہ بات اچھی طرح سے سمجھیں، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، بڑا مشہور جملہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا، وہ کہا کرتے تھے لا تأخذ العلم عن الصحف ولا القرآن عن المصحف، کہتے تھے جو آدمی صحیفے دیکھ دیکھ کر علم حاصل کر لیا، یعنی کتابیں کھول کھول کر وہ خود پڑھ لیا، کسی استاد سے علم سن کر نہیں لے رہا ہے، یہاں وہاں جو ملا پڑھ لیا، پڑھ کر۔ نئے زمانے میں ہمارے اپنے بعض حضرات یہ کہتے ہیں آج دنیا اتنی ترقی کر چکی ہے کہ علم فنگر پرنٹس پہ ہے، انگلیوں کے اشاروں پہ ہے، بس آدمی ایک کلک میں بہت ساری باتیں معلوم کر لے سکے، یہ علم معتبر نہیں، یہ علم معتبر نہیں ہے، یاد رکھیے گا، یہ علم معتبر نہیں ہے کہ آپ اپنے طور پہ پڑھ لیں۔ کہتے تھے لا تأخذ العلم عن الصحف، جو آدمی جس کا علم صحیفوں کا علم ہے، علم اہل علم سے نہ لیا ہو، اس سے تم علم مت حاصل کرو، ولا القرآن عن المصحف، اور ایسے ہی جو آدمی مصحف دیکھ کر، قرآن کریم کا نسخہ دیکھ کر خود پڑھنے لگا ہو، ایسے آدمی سے قرآن مت سیکھا کرو جب تک کہ وہ کسی استاد سے باقاعدہ سیکھا ہوا نہ ہو۔ یہ سلفی منہج ہے، یہ سلف صالحین کا منہج ہے کہ آپ علم علماء سے لیں گے اور علماء سے علم حاصل کرتے ہوئے آپ دعوت اللہ کے کام میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ سیلف اسٹڈی آپ کی چاہے جتنی ہو جائے، ہاں ایک صورت ہو سکتی ہے، وہ کیا ہے، آپ نے پڑھا،
پڑھنے کے بعد اہل علم کی صحبت اختیار کی اور اہل علم نے اپنی صحبت میں آپ کو بیٹھ کر اٹھتے بیٹھتے دیکھنے کے بعد مختلف مناسبتوں سے آپ کے علم کو جانچا پرکھا دیکھا اور یہ پایا کہ واقعی آپ کے پاس جو علم ہے وہ علم ہے، جو معلومات ہیں وہ علم ہیں، جو جانکاری ہے وہ علم ہے، اور پھر وقت کے علماء میں سے، معتبر علماء میں سے کوئی آپ کے حق میں گواہی دیں کہ آپ بالکل لوگوں کو دین سکھا سکتے ہیں، پڑھا سکتے ہیں، تب پھر آپ کا علم معتبر مانا جائے گا۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے منہج کا، لوگ عام طور پر اس مسئلے کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ چلیے یہ بات ہمارے سامنے آ گئی تو ایک مسئلہ سمجھ لیتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی مشہور و معروف حدیث، حجۃ الوداع کے موقع پہ اللہ کے نبی نے کہا بلغوا عنی ولو آیہ، بلغوا عنی ولو آیہ، میری طرف سے تبلیغ کرو چاہے ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ اس حدیث سے بہت سارے احباب یہ استدلال کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے یہ ارشاد فرمایا کہ تمہارے پاس ایک آیت کا علم بھی ہے تو اسے لوگوں تک پہنچا دو، تمہارے پاس ایک آیت کا علم بھی ہے تو اسے لوگوں تک پہنچا دو، یہ اللہ کے نبی نے کہا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ لوگوں تک تبلیغ کرنے کے لیے عالم ہونا ضروری نہیں، ایک آیت کی جانکاری ہو تب بھی آپ تبلیغ کر سکتے ہیں۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اس کو بنیاد بنا کر بہت سارے حضرات یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ ایک آیت کا بھی اگر آپ کے پاس علم ہے، ایک آیت بھی آپ کے پاس ہے تو اسے لوگوں تک پہنچا دیں۔ تو کیا ان دو باتوں میں ٹکراؤ ہے، جو بات میں نے پہلے کہی اور جو بات اس حدیث میں بیان ہو رہی، ان دونوں باتوں میں ٹکراؤ ہے؟ نہیں، مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ احادیث پڑھنے کے بعد ان کا معنی صحیح ڈھنگ سے سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ سے اس حدیث میں یہ کہا جا رہا ہے اگر آپ کے پاس ایک آیت کا علم ہے آپ ایک آیت لوگوں تک پہنچا دیجیے۔ اب ایک آیت پہنچانے کے بعد اگلا وہ سوال کرے گا یا آپ کے پاس مزید باتیں بتانے کی ضرورت پیش آئے گی تو آپ کیا کریں گے، کیا کریں گے؟ سوال یہ ہے کہ مسئلہ لوگوں نے جو سمجھا ایک آیت بھی آپ کے پاس ہے تو آپ مبلغ ہو گئے۔ جی ہاں، آپ اس آیت کے مبلغ ہو گئے، آپ کل دین کے مبلغ نہیں ہوئے، آپ کل دین کے مبلغ نہیں ہوئے۔ اگر آپ کو واقعی معنوں میں جو مسئلہ آپ بتانا چاہ رہے ہیں اس مسئلے کا علم ہے کہ قرآن و سنت میں یہ مسئلہ ایسا ہی ہے، یقیناً آپ یہ مسئلہ پہنچائیے، آپ مجاز ہیں اس کے۔ لیکن اس مسئلے سے آگے گفتگو کرنا، اس مسئلے سے آگے بات کرنا، مزید چیزیں لوگوں کو بتانا، اس کی اجازت آپ کے پاس نہیں۔ ہمارے ہاں، پتہ نہیں آپ نے کبھی سنی ہو کہ نہیں سنی ہو، ہمارے ہاں ایک مثل بہت مشہور ہے، جو مثل ہوتی ہے، جو مثال لوگ بیان کرتے ہیں، ایک مثل بہت مشہور ہے کہ بندر کو ہلدی کی گانٹھ ملی تو اس نے پنساری کی دکان کھول لی۔ پنساری کی دکان آپ نے دیکھی ہے یا آپ کو معلوم ہے؟ پنساری کی دکان ایک ایسی دکان ہے جس میں اتنے آئٹم ہوتے ہیں کہ کوئی نیا آدمی بیٹھ جائے تو اسے یاد بھی نہیں رہے گا کون سی چیز کہاں رکھی۔ آج اگر آپ کہنا چاہیں کوئی بہت بڑا سپر مارکیٹ، یعنی کسی آدمی کو کوئی ایک چیز ملی تو اس نے سپر مارکیٹ کھول لی، ہو سکتا ہے کیا؟ ایک ہلدی کی گانٹ پہ پنساری کی دکان نہیں سج سکتی۔ ایسے ہی ایک آیت کا علم لے کر آپ مبلغ اسلام نہیں بن سکتے، داعی اسلام نہیں بن سکتے۔ آپ اس آیت کے مبلغ ہو سکتے ہیں لیکن آپ مبلغ اسلام نہیں ہو سکتے۔ مسئلہ اس کا ہے، ہمارے اپنے اللہ مغفرت فرمائے ڈاکٹر آر کے نور محمد رحمہ اللہ ایک بڑی پیاری بات کہا کرتے تھے، کہتے تھے اہل علم اور ان عوام الناس میں سے بہت سارے لوگوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ ہمیں 40 دن پڑھنا پڑتا ہے تو ہم 40 دن پڑھنے کے بعد 4 گھنٹے شاید بول پاتے ہیں، اور اس کے برعکس ہمارے بہت سارے بھائیوں کا حال یہ ہے 4 گھنٹے پڑھیں گے تو 40 دن تک بولیں گے۔ یہ فرق ہے، یاد رکھیے گا، یہ دین ہے اللہ کے بندوں۔ آپ خدمت کرنا چاہتے ہیں، آپ بڑے مبارک لوگ ہیں، آپ دین کے داعی بننا چاہتے ہیں، بڑے اچھے ہیں آپ، لیکن آپ نے ایک مسئلہ تو اچھی طرح سے یاد رکھنا چاہیے کہ آپ
جب تک اس جذبے کو صحیح رخ پہ لگا کے صحیح ڈھنگ سے علم حاصل نہیں کریں گے آپ ایک اچھے داعی اور مبلغ تو دور کی بات منہج سلف کے مطابق کام کرنے والے داعی اور مبلغ نہیں بن سکتے۔ چلیے میں آپ کے سامنے اس مسئلے کا بڑا ہی ایک اہم نقطہ آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں۔ آپ نے سنا ہوگا اہل علم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ یہ بات صحیح ہے کہ جس چیز کی آپ تبلیغ کر رہے ہیں اس کا آپ کو علم ہونا چاہیے۔ اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے بعض اہل علم معاصر علماء میں سے یہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے عالم دین ہونا، مدرسے سے سرٹیفکیٹ حاصل کیا ہوا، سند یافتہ ہونا ضروری نہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر مسلمان کے پاس علم ہے۔ کس چیز کا علم ہے؟ توحید کا علم آپ کے پاس، آخرت پر ایمان آپ کے پاس، رسالت پر ایمان آپ کے پاس، یعنی آپ مسلمان ہیں۔ تو یہ غیر مسلم کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنیادی کچھ علم دیا ہوا ہے، بنیادی علم آپ کو دیا ہوا ہے، تو آپ اتنا علم رکھتے ہیں جتنا علم آپ غیر مسلموں تک پہنچا سکتے ہیں۔ یعنی آپ عوام الناس میں سے بھی ابھی بھی آپ میں سے بعض حضرات نکل کر غیر مسلموں تک جا سکتے ہیں اور یہ بات لوگوں کو بتا سکتے ہیں، توحید کی بات سمجھا سکتے ہیں، رسالت کی بات سمجھاتے ہیں، آخرت کی بات سمجھا سکتے ہیں۔ اتنا علم ہر مسلمان کے پاس ہے جو علم صحیح عقیدے پر ہو، جو آدمی صحیح فہم رکھتا ہو، توحید سمجھتا ہو، آخرت پر ایمان رکھتا ہو، رسالت کے مسئلے کو سمجھتا ہو، اتنا علم ہے وہ اسے پہنچا سکتا ہے۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ جی ہاں یہ بات صحیح ہے، لیکن اس کو آپ کو سمجھنا چاہیے ایک بات۔ اس کے صحیح ہونے کی دلیل کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفود آیا کرتے تھے، وفد آیا کرتے تھے مختلف قبائل کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ٹھہرتے، کبھی دو ہفتے ٹھہرتے، کبھی تین ہفتے ٹھہرتے، کبھی کم دن ٹھہرتے، کبھی صرف ایک ملاقات کے بعد لوٹ جاتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کی کچھ بنیادی باتیں سکھانے کے بعد ان سے یہ کہتے تھے، احفظوہن وعلموہن ما وراءکم، ان باتوں کو یاد رکھ لو جو باتیں میرے ساتھ سیکھی ہیں نا، ان باتوں کو یاد رکھو اور ان باتوں کو اپنے پیچھے جو لوگ ہیں ان کو سکھاؤ، ان کو پڑھاؤ، ان کو بتاؤ۔ کہا اب یہ جو صحابہ ہوتے تھے، نئے نئے اسلام قبول کیا ہے، ابھی چند دن تک اسلام قبول کیا ہے، ایسے ہی ابتدائے اسلام میں حضرت ابوبکر نے، حضرت عثمان نے، دیگر صحابہ نے اسلام قبول کیا، اللہ کے نبی سے بہت زیادہ دین کی باتیں ابھی اس وقت تک دین کی آئی بھی نہیں تھی، سیکھی بھی نہیں تھی، لیکن وہ گئے جا کر اپنے ساتھیوں کو توحید انہوں نے سمجھائی۔ یہ سب باتیں اس بات کی دلیل بنتی ہیں کہ اگر آپ کے پاس توحید کا صحیح علم ہے، رسالت کا صحیح علم ہے، آپ کے پاس صحیح معنوں میں آخرت کو سمجھانے کا علم ہے، آپ وہ بات لوگوں کو بتا سکتے ہیں۔ لیکن دو بڑی اہم باتوں کا خیال رکھیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ یہ آپ صرف پیغام پہنچانے کے اہل ہوئے ہیں، کل دین کی ترجمانی کرنے کے قابل آپ نہیں ہیں، دین کی ساری باتیں آپ بتا دیں اس کے اہل آپ نہیں ہیں، آپ کو اس کی اجازت نہیں ہے کہ باتیں تو آپ کو توحید، رسالت، آخرت کی معلوم ہیں، لیکن آپ اپنے آپ کو ایک اسکالر کے طور پہ پیش کریں، ایک مفتی کے طور پہ پیش کریں، اور آپ اپنے آپ کو پیش کریں کہ آپ کے پاس کیا کوشچن ہے پوچھو، میں جواب دینے کے لیے تیار۔ اصل خلل یہاں پیدا ہوتا ہے جب دین کی بنیادی معلومات کے ساتھ میدان میں اترتے ہیں لیکن دعویٰ اتنا بڑا رکھتے ہیں کہ ہم کل دین کے ترجمان ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کا منہج کیا تھا، طریقہ کیا تھا پتہ ہے؟ صحابہ تو اللہ کے نبی کی زندگی میں جتنی بھی زندگی، جب وہ اسلام لائے تب سے اللہ کے نبی کی وفات تک جتنی بھی زندگی ان کو میسر آئی، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر تربیت رہے، اللہ کے نبی کے علم سے مستفید ہوتے رہے۔ لیکن ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اعلام الموقعین کے اندر یہ بات نقل کی ہے کہ صحابہ کا یہ طریقہ تھا کہ کوئی آدمی آ کر ان سے سوال کرتا۔ مان لیجئے مجلس میں پانچ چھ صحابہ اگر موجود ہیں، ایک صحابی سے پوچھتے، وہ صحابی خود جواب نہیں دیتے، دوسرے صحابی کی طرف کہتے آپ جواب دے دیجیے، وہ کہتے نہیں نہیں آپ جواب دے دیجیے،
وہ کہتے ہیں نہیں نہیں آپ جواب دیجئے، ابن قیم نے لکھا یہاں تک کہ سب جواب دینے سے کتراتے، بات اس صحابی تک ہی آتی جن سے سب سے پہلے مسئلہ پوچھا گیا۔ یہ کیا ہے؟ دین کے نام پر بولتے ہوئے وہ خوف آدمی کے اندر ہونا چاہیے۔ آج مسئلہ یہی ہے کہ لوگ شوق کو کافی سمجھتے ہیں، علمی تیاری کو لوگ اہمیت نہیں دیتے۔ صحابہ کا طریقہ یہ نہیں تھا، وہ ساتھ کے ساتھ صحابہ، ہر صحابی چاہتا تو وہ صحیح مسئلہ بتاتا، ہر صحابی چاہتے تو وہ جواب دے سکتے، لیکن وہ کوشش کرتے۔ ابن قیم نے لکھا ان میں سے ہر ایک یہ سوچتا کہ میں ذمہ داری نہ لوں، میرے علاوہ کوئی اور جواب دے دے تو کافی ہو جائے۔ سائل کو خالی نہیں بھیجتے، پوچھنے والے کا جواب مل جاتا، لیکن کوشش یہ ہوتی کہ میں جواب دے کر اپنی گردن پہ ذمہ داری لینا نہیں چاہتا۔ شوق ایک الگ چیز ہے، لیکن اللہ کے دین کے نام پہ بولتے ہوئے ایک ڈر ایک بہت الگ بات۔ اسی لیے بڑے بڑے علماء کے سلسلے میں آپ یہ بات یاد رکھیے کہ لوگ سوالات پوچھتے نا تو جواب دیتے تھے ہمیں نہیں معلوم ہے۔ ابھی آج کل میں نے ایک چیز پڑھی، شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ، ایک پروگرام آتا تھا نورن علی الدرب، نورن علی الدرب یہ جو ہے فتوے کا جو فتوے کا مسئلہ تھا، یعنی عالم سے لوگ فتویٰ پوچھتے، ان کو جواب دینا ہوتا، جو سوال پوچھتے جواب دینا ہوتا، فوری جواب دینا۔ اللہ کا کرنا یہ ہوا، شیخ عبد الکریم خدیر نے واقعہ بیان کیا ہے، اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ ایک پروگرام میں پے در پے ایک کے بعد ایک کے بعد شیخ ابن باز سے لوگ انہیں سوال پوچھے، نو سوال مسلسل ایسے آئے، ہر جواب میں شیخ ابن باز کو کہنا پڑا اس وقت مجھے اس کا جواب معلوم ہے۔ نو سوال ایک ہی مجلس میں، ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد کہنے لگے، مجھے مسئلہ دیکھنا پڑے گا، ایک بار مسئلہ مراجعہ کر کے آ کے میں جواب دوں گا، ایک بار مسئلہ دیکھ کر میں بتاؤں گا۔ نو سوال پے در پے۔ عبد الکریم خدیر نے لکھا ہے پروگرام ختم ہو گیا تو وہ جو اینکر جو ہوتا ہے نا، اس نے کہا کہ شیخ کیا میں ایک کام کروں کہ یہ جو حصہ ہے اس کو پروگرام سے ہٹا دوں، اس لیے کہ اس میں نہ سائل کا سوال تو آیا، جواب نہیں دیا گیا نا، اور آپ نے کہا ہے کہ اس مسئلے پہ غور کر کے یا مسئلے کی تحقیق کر کے پھر بتائیں گے، تب ہم اسے پروگرام میں رکھ لیں گے۔ شیخ ابن باز نے کہا کہ نہیں، اس کو ایسے ہی رہنے دو، لوگوں کو یہ بھی سیکھنا چاہیے کہ جس مسئلے میں آپ کو پورا یقین ہے اس میں بولنا نہیں چاہیے۔ علم ہی ہوتا ہے اللہ کے بندے، آدمی کو علم کے نام پر محنت کرنی چاہیے۔ آج افسوس اسی کا ہے کہ لوگ بغیر تیاری کے فتویٰ دینا چاہتے ہیں، وہ تھوڑی معلومات کے ساتھ کل دین کی ترجمانی کرنا چاہتے ہیں۔ بلکہ ایک مسئلہ اور میں آپ کو بتا دوں تو آپ شاید تعجب کریں، یہاں شمال میں اس طرف میں نہیں جانتا ہوں دلی اور یہ راجستھان وغیرہ کے بیلٹ میں، لیکن یہ منظر ہم نے ادھر بہار وغیرہ کلکتہ بہار بنگال وغیرہ میں دیکھا، اور ساؤتھ میں ہم نے ہمارے اپنے علاقے میں دیکھا ہے، بہت سارے ایسے بھائی ہیں انگریزی تعلیم یافتہ نوجوان ہیں، دین کبھی بیٹھ کر نہ کسی سے سیکھا، نہ پہلے نہ بعد میں نہ اب، اور پروگرام کا عنوان ہے ڈیئر ٹو آسک، ہمت ہے تو پوچھ کے دکھاؤ، مطلب تم کچھ بھی پوچھو میں بتا سکتا ہوں جواب دے سکتا ہوں، تمہاری ہمت دکھاؤ بتاؤ میں جو دیکھنا چاہتا ہوں تم کیا پوچھ سکتے ہو۔ سبحان اللہ، یہ جو سوال ہے نا، یہ جو انداز ہے نا، یہ سلف صالحین کے منہج کے مطابق نہیں ہے۔ سلف صالحین کا منہج یہ ہے کہ آپ کام شروع کرنے کے لیے جو بنیادی معلومات ہیں ان سے آغاز کیجئے، لیکن دو کام آپ کو کرنے پڑیں گے۔ پہلی بات، تھوڑی معلومات کو کل دین سمجھنے والی غلطی مت کریں، اور دوسری بات، ان تھوڑی معلومات پہ زندگی پوری نہ گزاریں۔ آج یہ ہمارے اپنے بھائی آپ سب جو بیٹھے ہیں، آپ کو تھوڑی تھوڑی باتیں معلوم، فیلڈ ورک پہ جا کے آپ کچھ موٹی موٹی باتیں بتا رہے ہیں، اب ساری زندگی آپ ایسی ہی نکالنا چاہتے ہیں۔ آج سے 10 سال بعد بھی ملتے ہیں، پتہ چلتا ہے نہ آپ نے کچھ پڑھا، نہ کچھ آپ نے سیکھا، نہ کچھ، وہ جو آج کیفیت ہے وہی آج سے 10 سال بعد ہے، تو آپ غلط کر رہے ہیں۔ آپ کو علم حاصل کرنا چاہیے، اس میدان میں آپ رہنا چاہتے ہیں، اہل علم سے پڑھنے کا، اہل علم کے پاس بیٹھ کر علم حاصل کرنے کا سلسلہ شروع کیجئے، اور نئے زمانے میں اللہ کا فضل و کرم ہے،
تقریباً ہر بستی میں یا بڑے شہروں میں اچھے علماء کہیں نہ کہیں آپ کو مل جائیں گے، آپ مستند علماء جو سلف صالحین کے منہج کے پیروکار ہوں، ایسے علماء کے ساتھ بیٹھ کر علم حاصل کرنے کا سلسلہ جاری رکھیے، تو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت کچھ خیر عطا فرمائے گا۔ سوال یہ ہے کہ ہم علمی تیاری کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کن ابواب پہ، دین کے کن مسائل کو زیادہ توجہ دینی چاہیے، میدان دعوت میں کن چیزوں کی زیادہ ضرورت پیش آتی ہے؟ میں پہلی بات، ایک جنرل بات، ایک عام بات بتا دوں، دین پورا کا پورا آپ کو سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس لیے کہ آغاز جب ہوتا ہے آپ ایک مسئلہ جانتے ہیں 99 مسائل نہیں جانتے، لیکن اگر آپ سفر جاری رکھتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے وہ مقام بھی آ سکتا ہے آپ کو 90-90% مسائل معلوم ہوں گے، 10% مسائل نہیں معلوم ہوں گے۔ یہ ایک سفر ہے، سلسلہ وار آپ کو علم حاصل کرتے رہنا چاہیے، لیکن اگر ہم اور آپ زیادہ محنت اور توجہ کے ساتھ علم حاصل کرنا چاہیں تو کن مسائل پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے؟ میں چار پانچ اہم ابواب، چار پانچ اہم میدان بتاتا ہوں، ان پر سب سے زیادہ آپ محنت کیجئے، ان کی دعوت کے میدان میں آپ کو سب سے زیادہ ضرورت پڑے گی۔ سب سے پہلا مسئلہ ہے ارکان ایمان اور اسلام کی شرح، آپ کو اچھے سے پڑھنا چاہیے۔ ایمان کی 6 باتیں، ایمان باللہ، ملائکہ، کتب، رسل، والیوم الآخر، والقدر خیری وشری، ان کو تفصیل سے پڑھنا چاہیے۔ آپ علماء کے سامنے بیٹھ کر پڑھیں، آپ علماء میں سے کسی کے دروس اس پر سلسلہ وار اگر ہیں ان کو بیٹھ کر پڑھیں، اور اس کے بعد انہی مولانا سے رابطہ کر کے کہیں میں نے آپ کے دروس یہ پڑھ لیے ہیں، آپ یہ سن کر یا میرا امتحان لے کر بتائیے کہ میں نے واقعی ان کو سمجھائے کہ نہیں سمجھائے، ان سے رابطہ کیجئے، پڑھیے۔ ارکان ایمان، ارکان ایمان اور ارکان اسلام پر سب سے زیادہ آپ کو محنت کرنی چاہیے، سب سے پہلے اس لیے کہ دعوت اللہ میں آپ جو پیغام لے کر جا رہے وہ یہی اصل پیغام، اصل پیغام یہ ہے کہ آپ ارکان ایمان اور ارکان اسلام پر محنت کریں۔ نمبر 2 اسی میں سے، لیکن میں اسے الگ کر کے بتانا چاہوں گا، آپ کو خاص طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات کا گہرا علم حاصل کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اللہ تعالیٰ کی صفات علیا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اصل تعارف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کیا ہیں، اللہ کی صفات کیا کیا ہیں، اور اسماء و صفات میں ہر نام کا معنی و مطلب کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، اس پر آپ کو محنت کرنی چاہیے۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تفصیل میں جاؤں، ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ دعوت میں سب سے مؤثر دعوت آپ کی ہوگی اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ، صفات علیا کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا بہترین تعارف کروا سکیں۔ یہ جو ہماری قوم ہے نا، یہ جاہل قوم ہے، مسلمانوں میں سے ہو یا غیروں میں سے ہو، یہ جہالت میں جینے والی قوم ہے۔ اللہ نے شرک کرنے والوں کو کہا جاہل، قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون، کا مشرکین کا ذکر کیا تو اللہ نے کہا وما قدر اللہ حق قدری، ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی کما حقہ قدردانی نہیں کی، اس لیے کہ جانتے نہیں اللہ تعالیٰ۔ آپ جانتے ہیں اس قوم کا حال کیا ہے، سچن تینڈولکر کو پسند کیا تو گاڈ آف کرکٹ کا، فلمی ستاروں میں سے کسی کو پسند کیا تو گاڈ آف ایکٹنگ کہا، یا پھر بزنس میں کسی کو پسند کیا تو اس میدان کا خدا کا، جس میں کوئی خوبی دکھ جاتی اسی کو خدا بنا لیتی۔ اس قوم کے سامنے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا اگر وہ تعارف ہو جائے، اللہ کی عظمت، اللہ کی کبریائی، اللہ کی بڑائی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلال، اللہ تعالیٰ کی شان، اللہ تعالیٰ کی اعلیٰ صفات، اگر اس کا تعارف اللہ تعالیٰ کا لوگوں کے سامنے ہو جائے، یقین مانیے بہت ساروں کے دلوں سے شرک آسانی سے نکل سکتا ہے۔ شرک مٹانے کا، شرک سے لوگوں کو نکالنے کا، چاہے مسلمانوں میں سے ہو یا کسی اور، آپ کو معلوم ہے جو لوگ
مزاروں کے پیچھے اولیاء کی تعظیم کے نام پہ دیوانے ہوتے ہیں، وہ کیوں اتنے زیادہ اولیاء کے دیوانے ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی طرف بلانے والے لوگ ان کی کرامتیں سنا کر، ان کی کرامتوں کے نام پہ جھوٹے واقعے سنا کر، سچے واقعات سنا کر، اس قدر زیادہ لوگوں کے اندر ان کی محبت کو بھر دیتے ہیں کہ آدمی کچھ نہیں جانتا لیکن پیر یا بابا یا ولی کی محبت میں دیوانہ ہے۔ سوچو اگر یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعارف پر محنت کی جاتی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اعلیٰ صفات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کمالات، اللہ تعالیٰ کے پاکیزہ نام اور ان کے معانی اور مطالب بتائے جاتے تو کیا حالت ہوتی لوگوں کی۔ صرف ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، ایک مثال صرف آپ کو دیتا ہوں، دیکھیے اللہ کے اسماء الحسنیٰ میں کیا تاثیر اللہ تعالیٰ نے رکھی۔ آپ مثال کے طور پر ایک بندے کے پاس جا رہے ہیں، اللہ کا تعارف کروا رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ کہیں اللہ تعالیٰ کا نام ہے الرزاق، الرزاق یہ نام ہے اللہ تعالیٰ کا، اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے۔ اب اس صفت کا مخلوقات سے جو تعلق ہے، اس پر اگر آپ بات کرنے پہ آئیں گے نا، میری اور آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی، اس نام کی مکمل تشریح شاید ہم کر پائیں گے۔ اللہ رزق دیتا ہے، کس کو دیتا ہے؟ ساری کائنات کی مخلوقات کو دیتا ہے، آسمان و زمین میں جہاں جہاں جو جو مخلوق ہے، جو رزق کی محتاج ہے، اللہ تعالیٰ ان کو رزق دیتا ہے۔ رزق کا معنی کیا ہے؟ رزق کا معنی صرف رضا نہیں ہے، رزق کا معنی بہت وسیع ہے، علم بھی رزق ہے، صحت بھی رزق ہے، سب کچھ رزق ہے۔ لیکن اگر ہم اس میں سے صرف رزق کا معنی غذا کا اگر لیتے ہیں، نوالے کا اگر لے لیتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ رزاق ہے۔ صرف اس پہ غور کرتے جائیے، اللہ تعالیٰ کس کس مخلوق کو کیسے کیسے رزق دیتا ہے، دماغ آپ کا میرا اڑ جائے گا، حیران رہ جائیں گے، سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ کیسے عظیم رب ہے۔ میں نے ایک ڈاکومنٹری دیکھی تھی بہت پہلے، ڈاکومنٹری تھی کہ مچھلیاں اپنا شکار کیسا کرتی، سائنٹسٹ ریسرچ کرتے ہیں تو وہ سائنسی ناحیے سے ریسرچ کر کے بتاتے ہیں کہ مچھلیاں شکار کیسے کرتی، یعنی غذا کیسے حاصل کرتے ہیں۔ وہی عنوان ہمارے لیے بدل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ان مچھلیوں کو رزق کیسے پہنچاتا ہے۔ ایسی ایسی مثالیں، صرف ایک مخلوق مچھلیاں، صرف ایک مخلوق مچھلیاں، اتنی مچھلیاں اتنی قسم کی، اور ہر مچھلی کی غذا حاصل کرنے کا طریقہ الگ ہے۔ سبحان اللہ، وہ رب کتنا عظیم ہے جس نے ہر مچھلی کو سکھایا تم کیسے اپنا رزق حاصل کرو گے۔ ایک ایک مچھلی، اتنی مثالیں جو مجھے یاد رہ گئیں، دو چار باتیں اس میں سے وہ آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ایک مچھلی، ندی کی مچھلی الگ ہے، سمندر کی مچھلی الگ ہے، تالاب کی مچھلی الگ ہے۔ ندی کی مچھلی جو ندی جنگلات میں سے بہتی ہے، اس میں کئی قسم کی مچھلی، کچھ مچھلیاں ایسی ہیں کہ وہ جو ٹہنیاں درختوں کی ندی پر جھکی رہتی ہیں، کئی بار 9 فٹ کا 6 فٹ کا 10 فٹ کا فاصلہ رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت دی ہے، مچھلی پانی کے اندر سے دیکھ لیتی ہے کہ وہ پتنگا جو درخت کے پتے پہ بیٹھا ہے وہ میری غذا ہے۔ تو کچھ مچھلیاں پانی میں سے چھلانگ لگاتی ہیں اور سیدھے جا کر انہیں اپنے منہ میں لے کے پانی میں گر جاتی ہیں، سبحان اللہ۔ کچھ مچھلیاں ایسی ہیں وہ خود اچھلتی نہیں، پانی سے چھلانگ لگاتی نہیں، وہ پانی کی پچکاری پھینکتی ہیں، پانی پھینکتی ہیں، اور وہ پانی اس قدر زیادہ سٹیک نشانے پہ جا کے لگتا ہے، جیسے اس پتنگے کو لگا وہ پتنگا پانی میں گرتا ہے، وہ آ کر اسے شکار کر لیتی ہے۔ کچھ مچھلیاں ایسی ہیں وہ سارا وقت ندی کے بیچوں بیچ رہتی ہیں، جب بھوک لگتی ہے تب وہ کنارے آتی ہیں، اور جب وہ کنارے آتی ہیں تو پانی میں جو ہلچل ہوتی ہے نا، اس کو دیکھ کر زمین کے کنارے بیٹھے بہت سارے کیڑے مکوڑے وہ پانی کے اندر اترتے ہیں، وہ کچھ سمجھ کے اترتے ہیں، یہ ان کی غذا بن جاتی ہے۔ سمندر میں کچھ مچھلیاں، سمندر کی مچھلیوں کی الگ دنیا۔ ایک مچھلی ایسی ہے جس مچھلی کے چہرے پہ، سر پہ لائٹ کی طرح، جیسے جھگنو کے سر پہ لائٹ چمکتی ہے، آپ نے دیکھا ہے جھگنو کو چمکتے ہوئے، اس مچھلی کی مثال یہ ہے کہ وہ عام حالات میں نارمل رہتی ہے، جب اسے بھوک لگتی ہے تو اس کی اپنی لائٹ جلنے لگتی ہے، یعنی یوں سمجھیے وہ لائٹ جلانے لگتی ہے۔ جیسے ہی وہ لائٹ جلنے لگتی ہے، سمندر کی بہت ساری قسموں میں سے اس مچھلی کی غذا جو مچھلی بنتی ہے، ہر مچھلی کی غذا نہیں،
اس مچھلی کی جو غذا بنتی ہے اس چمک کو دیکھ کر وہ اس مچھلی کے قریب آتی, وہ اس کو اچک لیتی ہے. ایک مچھلی ایسی بھی جس مچھلی کو طریقہ یہ اللہ نے سکھایا ہے کہ وہ پانی میں تیرتی رہتی ہے, جب بھوک لگتی ہے وہ سطح پر نہیں رہتی, اندر نیچے چلی جاتی ہے اور زمین پہ جا کے وہ اپنے آپ کو سمندر کے نیچے کی مٹی میں چھپا لیتی ہے, مٹی اپنے اوپر ڈال لیتی ہے. اور جب یہ مٹی اپنے اوپر ڈالتی ہے تو وہ جو گند پانی میں پھیلتی ہے مٹی کی, اس گند کو پا کے وہ مچھلی قریب آتی ہے, جو مچھلی اس مچھلی کی غذا بنتی ہے وہ اسے اچک کر کھا لیتی ہے. اللہ کے بندو سوچو, رب ہمارا رزاق ہے, کس کس کو رزق دیتا ہے اور کیسے کیسے رزق دیتا ہے. ایسے آپ ایک ایک نام اگر اللہ تعالیٰ کا لیتے جائیں گے, اللہ تعالیٰ خالق ہے, مخلوقات کتنی ہیں, کس کس قسم کی ہے, ہر مخلوق میں اللہ تعالیٰ نے کیا خوبیاں پیدا کی, کیا کمالات رکھے, آپ کائنات پہ غور کرتے جائیں گے اللہ تعالیٰ کی عظمت اور کبریائی سے آپ کا سینہ بھر جائے گا. اور جس دن ہم اللہ کی ایسی معرفت ایسی پہچان حاصل کر کے یہ لوگوں کو سمجھائیں گے نا, تب یہ غیر مسلم کو بھی سمجھ میں آئے گا ان بتوں کے مقابلے میں اس رب کی عبادت کی بات کیوں کہی جا رہی ہے, کیوں کہا جا رہا ہے کہ یہ کچھ نہیں, مخلوقات زندہ ہوں کہ مردہ ہوں, شجر ہوں کہ حجر ہوں, پتھر ہوں کہ کچھ اور ہوں, سب کچھ نہیں, سب کے بجائے ایک اللہ واحد کی عبادت کرنے کی تعلیم کیوں دے جا رہی ہے, یہ سمجھ میں آئے گی. میں نے کہا دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا علم حاصل کیجیے. تیسرے نمبر پر دعوت اللہ کے میدان کے پس منظر میں آپ کو جو علم حاصل کرنا چاہیے وہ ہے محاسن اسلام کا علم. محاسن اسلام کسے کہتے ہیں؟ دیکھیں یہ بات یاد رکھیے, اللہ تعالیٰ نے اسلامی شریعت کا جو بھی حکم دیا ہے اس میں صرف خیر ہی خیر ہے یا خیر غالب ہے, شر اس میں کم ہے, تبھی اللہ نے اس کا حکم دیا. اللہ نے جس چیز سے بھی منع کیا ہے اس میں نقصان ہی نقصان ہے, شر ہی شر ہے, یا شر اس میں غالب ہے, تبھی اللہ تعالیٰ نے اسے منع کیا. جب آپ شریعت اسلامیہ کے ہر حکم کے محاسن اگر خوبیاں اگر جان لیں گے نا, تو پھر آپ اسلام کے صحیح مبلغ بن پائیں گے, اسلامی تعلیمات کی صحیح ترجمانی کرنے والے بنیں گے, اسلامی تعلیمات کا صحیح تعارف کروانے والے بن جائیں گے. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں آپ کو سمجھ میں آئے گا. طلاق کا مسئلہ آپ کو معلوم ہے کتنا اعتراض مسلمانوں پہ کیا جاتا ہے, اس طلاق کے مسئلے کی وجہ سے لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اسلام میں عورتوں پہ بڑا ظلم ہے, یہ طلاق کا مسئلہ اسلام کا بہت بڑا ظلم ہے جو عورتوں پہ ہوتا ہے. یہ تجربہ خود ہمارے اپنے ساتھ ہوا تھا, اس تجربے کی روشنی میں آپ کو یہ بات میں بتا رہا ہوں. طلاق کے مسئلے پر ایک مرتبہ ٹرین میں لکھنؤ سے ہم لوگ لکھنؤ کی طرف جا رہے تھے یا لکھنؤ سے واپس آ رہے تھے, ایسا ہوا کہ کچھ نوجوان لڑکے سوار ہوئے, ان میں سے ایک لڑکا قانون پڑھ رہا تھا, قانون ایل ایل بی لا پڑھ رہا تھا. اس نے کہا کہ میرا اسپیشلائزیشن محمدن لا ہے. محمدن لا کا مطلب یہ کہ محمد اسلامی شریعت کے قوانین, جو شادی بیاہ کے قوانین. اس نے ایک بات کہی, کہا دیکھو کچھ بھی ہو لیکن مجھے ایک بات سمجھ میں آتی ہے, اسلام کے سارے قانون بہت اچھے ہیں لیکن یہ جو طلاق کا مسئلہ ہے نا, یہ بہرحال عورتوں پہ بڑا ظلم ہے. میں نے اس سے ایک بات کہی, آپ لا پڑھے ہوئے اسٹوڈنٹ ہیں, آپ اور میں اس مسئلے پہ گفتگو کرتے ہیں, ایک مسئلہ مجھے بتاؤ, میاں بیوی شادی بیاہ ہوتی ہے تو کیا دونوں کا مزاج ہمیشہ ایک ہوتا ہے, لڑکا اور لڑکی دونوں کا مزاج ایک؟ کہا نہیں. اچھا, بہت سارے میاں بیوی شادی کے بعد محبت کے چلتے ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, لیکن کیا ایسا نہیں ہے کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ دونوں میں ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پاتا ہے, دونوں میں دوریاں آ جاتی ہیں, ایک دوسرے سے ناراضگیاں ہو جاتی ہیں؟ کہاں, ایسا ہوتا ہے. اب اس کے نتیجے میں لڑائی جھگڑے کی نوبت آتی ہے, شوہر کے لیے یہ زندگی عذاب بن جاتی ہے, بیوی کے لیے زندگی عذاب بن جاتی ہے. میں نے جو نقصانات ہو سکتے ہیں گنائے, یہ بھی میں نے بتایا کہ جب ماں باپ کی لائف میاں بیوی کی زندگی ڈسٹرب ہو تو ان کی زیر سایہ پروان چڑھنے والی نسل کی تربیت صحیح نہیں ہو پاتی, یہ ساری خرابیاں جو میاں بیوی کے رشتے میں بگاڑ پیدا ہو جائے, تو جس کے نتیجے میں خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں ان خرابیوں کا تذکرہ میں نے کیا.
اور کہا یہ سب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ کہا بالکل ہوتا ہے، یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ میں نے کہا اچھا ایک بات بتاؤ، اگر کوئی رشتہ اس مقام پہ پہنچ جائے جہاں اس رشتے کو نبھانے کے بجائے ختم کر دینا بہتر ہے، تو ایسے رشتے کو ختم کرنے کا بھی کوئی قانون، کوئی سسٹم ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ اس نے کہا بالکل ہونا چاہیے۔ میں نے کہا طلاق اور خلع ایسے ہی موقع پر استعمال کرنے کی چیز، لوگوں نے اس کا غلط استعمال کر لیا، مردوں نے عورتوں کو ڈرانے دھمکانے کا ذریعہ بنا لیا، طلاق کی دھمکی دیتے ہیں، ڈراتے ہیں، اس چکر میں مت پڑو، یہ اسلام کی خوبی ہے۔ اب میں نے پلٹ کر اس سے کہنا شروع کیا، دیکھو اس کے مقابلے میں ہندوازم میں طلاق کا کوئی تصور نہیں ہے، یہ تو اسلام کی خوبی ہے کہ اسلام کہتا ہے نباہ نہیں ہو سکتا، تو جیسے باعزت طریقے سے اپنایا تھا، باعزت طریقے سے الگ ہو جاؤ، شوہر طلاق دے سکتا ہے، بیوی خلع لے سکتی ہے، یہ تو اسلام کا کمال اور خوبی ہے۔ آپ یقین کیجئے وہ لا کا اسٹوڈنٹ ہے، لیکن جب میں نے اسے اس طلاق کا پورا پس منظر بتا کر بتایا تو اس نے کہا یہ تو اسلام کی واقعی بہت بڑی خوبی ہے، واقعی اسلام کا بہت بڑا کمال ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسلامی شریعت کے ہر حکم کے پیچھے یہی حقیقت ہے، اس میں انسانیت کی بھلائی ہی بھلائی ہے۔ اسی لیے داعی کو تیاری کرنی چاہیے، شریعت اسلامیہ کے جو احکام ہیں ان کے محاسن، ان کی اچھائیوں اور خوبیوں پر آدمی تیاری کرے، محنت کرے۔ چوتھے نمبر پر جس پر محنت کرنی چاہیے وہ ہے مدعو کے دین سے واقفیت۔ آپ جس آدمی کو اسلام کی طرف بلانا چاہتے ہیں اس کے دین کے بارے میں جانیے، مدعو کے دین سے واقفیت حاصل کیجئے، وہ کیا ہے، مسلم ہے، ہندو ہے، مسلمان ہے تو کس طبقے سے، کس گروہ سے تعلق رکھتا ہے، غیر مسلم ہے تو کرسچن ہے، یہودی ہے، سکھ ہے، یا پھر یہ کہ ہندو ہے، اور اگر وہ ہے تو اس کے اندر کیا چیزیں پائی جاتی ہیں، اس کے عقائد کیا، نظریات کیا ہیں، پھر ان کے پاس ذات پات کا ایک نظام ہے، ہر ایک کے اپنے عقائد۔ آپ جب تک اس کو نہیں جانیں گے آپ صحیح انداز سے کام نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر اگر بیماری کی تشخیص نہیں کر سکا تو علاج کیسے کرے گا؟ آپ مدعو کے دین کے بارے میں زیادہ سے زیادہ واقفیت حاصل کیجئے، یہ تیاری آپ کی ہونی چاہیے دعوت اللہ کے میدان میں۔ اور ایک اور میدان ہے جس میں تیاری آپ کو کرنی چاہیے، وہ یہ، دیکھیے غیر مسلموں کی طرف سے ہر دور میں کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جن کو آپ جو ہے کہیے کچھ مشہور اور معروف اعتراضات اور شبہات، اسلام اور مسلمانوں پر معروف کچھ اعتراضات ہوتے ہیں، کچھ شبہات ہوتے ہیں، جیسے لوگ جہاد کے بارے میں اعتراض کریں گے، لوگ اللہ کے نبی کی شادیوں پہ اعتراض کریں گے، زیادہ شادیوں پہ 11 بیویاں، لوگ اس پر اعتراض کریں گے کہ مائی عائشہ کی عمر کم تھی، اللہ کے نبی نے شادی کی، لوگ اعتراض کریں گے اسلامی شریعت کے مختلف احکام پر۔ آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ آپ ان شبہات میں سے جو معروف شبہات ہیں، اور یقین کیجئے کل ملا کر 20 سے 25 اعتراضات ہوں گے تو بس، اس سے زیادہ نہیں ہوتے میدان میں، 20-25 جو اعتراضات ہوتے ہیں ان کا صحیح اور مستند جواب کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کیا ہے، یہ آپ کو جان کر رکھنا چاہیے۔ اس لیے کہ کئی بار کیا ہوتا ہے، آپ کا پیغام بڑا مؤثر ہے، کئی بار آپ کا پیغام بڑا مؤثر ہے، لیکن وہ جو شبہ ہے وہ رکاوٹ بنا ہوا ہے اس کے دماغ میں۔ آپ ایک مرتبہ اس کے شبہ کا ازالہ کرتے ہیں، اس کا دل کھل جاتا ہے، وہ آسانی سے قبول کر لیتا ہے۔ آپ اپنی بات بڑے اچھے انداز میں رکھ رہے ہیں لیکن اس کے شبہات کا ازالہ نہیں کر رہے ہیں، آدمی وہیں اٹکا رہتا ہے، وہیں پھنسا رہتا ہے۔ اس لیے وہ معروف شبہات جو عام طور پہ غیر مسلموں کی طرف سے کیے جاتے ہیں، یا مسلمانوں میں سے جو لوگ شرک میں مبتلا ہیں، بدعات میں مبتلا ہیں، وہ اپنی بدعت کے دفاع میں، اپنے شرکی اعمال کے دفاع میں جو شبہات پیدا کرتے ہیں، ان شبہات کا جواب قرآن و سنت میں سلف صالحین کے منہج کے مطابق کیا ہے، یہ آپ کو معلوم رہنا چاہیے، اس کی آپ تیاری کیجئے، یہ خصوصی طور پر تیاری ہے۔ اور ایک آخری بات میں ذکر کروں گا، وہ یہ، کثرت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے رہیے، بار بار آپ کو پڑھنا چاہیے، اللہ کے نبی کی سیرت کو کثرت سے پڑھتے رہنا چاہیے۔ اس سیرت میں اللہ تعالیٰ نے بڑا کمال رکھا ہے، بڑا خیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے۔ یہ وہ تیاری ہے جو خصوصی طور پر میدان دعوت سے جڑے ہوئے حضرات کو، احباب کو کرنا چاہیے، ورنہ جیسے میں نے بتایا علم ایک سفر ہے۔ آپ توحید، رسالت، آخرت جانتے ہیں، جو غیر مسلم نہیں جانتا، اتنا علم آپ کے پاس ہے، آپ بسم اللہ کر رہے ہیں،
لیکن آپ کی بسم اللہ پہ آپ کا خاتمہ نہیں ہونا چاہیے، یہ آپ کا علمی سفر جاری رہنا چاہیے، پڑھتے جائیے، آگے بڑھتے جائیے، دین کی خدمت کرتے جائیے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ دین کی خدمت کر سکتے ہیں. اور دوسری بات جو میں نے کہی، اگر آپ کے پاس ہلدی کی گانٹھ ہے تو صرف ہلدی کی گانٹھ ہی بیچیے، پنساری کی دکان مت سجائیے کبھی. آپ کو ایک آیت معلوم ہے، ایک آیت پہنچائیے، مفتی بن کے کھڑے مت ہو جائیے. آپ لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو مبلغ اسلام، ترجمان اسلام، متکلم اسلام، مترجم اسلام بن کر اپنے آپ کو پیش مت کیجیے. یہ آپ سمجھیں گے تب آپ صحیح بنیادوں پہ کام کرنے والے بنیں گے. آج کی اس مجلس میں یہی کچھ باتیں پیش کرنی میں نے مناسب سمجھی. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سبھی حضرات کو، جو کچھ ہم علم حاصل کرتے ہیں اس علم کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کے دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.